منتیں کی ہیں کہ ہماری بھائی جن کی اگر اجازت مل جائے وعدہ کیا مگر پھر ملتی نہیں تھی. بریگیڈیئر ماجد صاحب کے ساتھ ملاقات کی جگہ آپ کی بات اسی کی لیکن اسے میری ملاقات نہ کروا سکی یا نہ کرائی. مولانا مئی طاہری صاحب کے ساتھ میں افغانستان سے آیا, میری والدہ کچھ کچھ مر گئے تھے, انہوں نے پوچھا تک نہیں تھا, مگر ان کا بیٹا جب شہید ہوا تو میں خود ان کے پاس آیا. اس نے یہ میرے بڑے ہیں لیکن انہوں نے میرا سمجھوتا نہیں کیا. اس کے علاوہ ان کا داماد اور میرے والد میں بہت فرق ہے. ان کا داماد بہت اچھا آدمی ہوگا, بڑا آدمی ہوگا, مگر وہ نہ عالم تھا, ان کا داماد تھا بھی نہیں. ان کی بہن کی شادی ہوئی تھی وہاں, لیکن خدا گواہ ہے میں اس پر اتنا رو چلا ہے کہ میں نے سنا ہو ان کو دل کی تکلیف, میرے دل کی تکلیف ہوئی تھی آئے تھے. اور انہوں نے یہ بھی فرمایا تھا کہ جتنا خرچہ ہوتا ہے میں کرا تھا, یہ بھی کہا. مگر جب ان کو دل کی تکلیف ہو گئی تو میں آ رہا تھا, انہوں نے فون پہ مجھے فرمایا کہ آپ کا آنا منظور ہے, آپ تشریف نہ لائیں. بس میں نہیں آیا, میں کل بھی آپ کے پاس آنے کے لیے تیار ہوں, لیکن خدا میں اب بھی کہتا ہوں اگر مولانا طیب صاحب کے ساتھ اب بھی آپ لوگوں کا تھوڑی سی محبت ہے تو چلو چلتے ہیں, معافی مانگ کر کے سمجھوتا کر رہے. انا اور پیر وکانا ابو مصالحہ سے بڑی بھی وہ بھی استدلال کرتے ہیں, سمجھ لو. وکانا ابو مصالحہ انبیاء تھے, ان کی دیوار تو بنائی گئی مگر ان کو سر پہ نہیں رکھا گیا, ان کو دوسرے مسلمان سے آگے نہیں سمجھا گیا, ان کو مسلمان ہی سمجھ کر اس کی تعاون ہم بھی کرتے ہیں. ہمیں بھی خدا کے بندوں کو سمجھو, ہمارے والد شیخ نہیں تھے, ہم تو کارکن ہیں نا. ہمیں کبھی یہ بھی کہا جاتا ہے کہ تمہارا عہدہ نہیں میرا عہدہ اسلام ہے, بڑا عہدہ ہے میرا, یا تم پھر ایسا کرو کہ اگر عہدے کے بغیر کوئی محترم نہیں ہے تو میرا یہ 20 آدمی آپس میں بیٹھو ہم چلے جائیں. یہ سارے کارکن ہیں. ہم اب بھی کہتے ہیں یا ان کے ساتھ سمجھوتا کرو یا کھڑے ہو جاؤ کہ اپنی دماغ بنائے.